बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जवाब दो के साथ मैं हूं फ़ारूक उड़ाइच। आज हम ऐवान इक़बाल लाहौर में मौजूद हैं और यहाँ पर यूथ मौजूद है और मेरे साथ एक पैनल है सहाफ़ियों का, और मौजू ये है कि गलत मालूमात, इनके माशरे पर असरात और इन पर काबू कैसे पाया जा सकता है। यहाँ पर आज नौजवानों के सवाल होंगे और जवाब देंगे हमारे मौजूद मेहमान। मेरे साथ मौजूद हैं माजिद निज़ामी, सीनियर सहाफ़ी हैं, तजियाकार हैं। उनके साथ मौजूद हैं बतूल राजपूत, एंकर पर्सन। उनके साथ मौजूद हैं ज़ुहैब भट्ट साहब। तो सबसे पहले हम ये जो डिस इन्फॉर्मेशन आज बड़ा शोर है, इसके ऊपर सबसे पहले बात करते हैं। उसके बाद फिर ऑडियंस से बात करेंगे, उनके सवालात क्या हैं और आज इन्हें जवाब दो होना है और लोगों के सवालात हैं और इन्होंने जवाब देना है। मौजू है हमारा डिस इन्फॉर्मेशन, और सबसे पहले माजिद सिद्दीक निज़ामी साहब को दावत दूंगा कि आप ख़ास तौर पे आज जब बड़ा शोर है इसका, आप इस मौजू पे लब कुशाई करें। जनाब, आगाज़ आपसे। जी बहुत शुक्रिया। मेरे ख़्याल में चूँकि पिछले 10-15 साल में ये मीडियम हमारे सामने मौजूद है, जिसमें सोशल मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का जो उरूज है वो है, जिसकी वजह से कुछ नए मसाइल भी पैदा हुए हैं, और उसमें ये जो डिसइंफॉर्मेशन का मामला है या फेक न्यूज़ का मसला इस वक्त सर उठा रहा है, ये बहुत अहमियत इख्तियार कर गया है। और कई मुल्कों में हमने देखा इससे मसाइल भी पैदा हुए और मामलात ख़राबी की तरफ भी गए। कई हुकूमतें भी परेशान हैं। फिर फेक न्यूज़ की वजह से, डिसइंफॉर्मेशन की वजह से कई मुल्कों में क्रैकडाउन्स भी किए गए, लोगों को अरेस्ट भी किया गया। उसके अंदर फिर ये सवालात भी उठे कि क्या ये सारी चीज़ें अपोजिशन के लिए एप्लीकेबल होंगी या गवर्नमेंट साइड पे भी कोई अकाउंटेबिलिटी हो सकती है। तो इसमें मैं समझता हूँ कि हमें एक थोड़ी सी जो फ़र्क करने की ज़रूरत है। जो डिसइंफॉर्मेशन है वो ऐसी इंफॉर्मेशन है कि जिसको आप इंटेंशनली बदनीयती से फैलाते हैं। जो मिस इन्फॉर्मेशन है उसके अंदर ये चीज़ होती है कि आपको चूँकि इल्म नहीं था, आपने अनइंटेंशनली किसी को परेशान किया, उसका नुकसान किया। लेकिन जो डिसइंफॉर्मेशन का मसला है, ये एक इंतहाई संजीदा मसला है, और मेरा ख़्याल है कि इसके ऊपर तमाम स्टेक होल्डर्स को साथ बिठा के कानून साजी भी होनी चाहिए और इस पर कार्रवाई भी होनी चाहिए। बहुत शुक्रिया माजिद निज़ामी साहब। मैं बतूल राजपूत साहिबा को दावत ख़िताब दूंगा और साथ में इनसे गुजारिश भी करूंगा कि ये जो डिस इन्फॉर्मेशन है, इसमें क्या हमारा मीडिया भी कहीं पे उसकी भी इन्वॉल्वमेंट है, या मीडिया हमारा ज़िम्मेदार है मुकम्मल तौर पे, और जो डिस इन्फॉर्मेशन है ये सिर्फ आम आवाम का कसूर है? बहुत शुक्रिया फ़ारूक। ये बहुत अहम सवाल है, क्योंकि बीइंग अ जर्नलिस्ट समटाइम्स हम खुद कंफ्यूज हो जाते हैं कि हम ये जो ख़बर आ रही है इसको जल्दी में रिपोर्ट करें कि इसको वेरीफाई करें, क्योंकि जर्नलिस्ट में भी अब बहुत पोलराइजेशन हो गई है। बहुत सारे सहाफ़ी सिर्फ जस्ट फॉर द सेक ऑफ रेटिंग या नोटिस होने के लिए उस खबर पे प्री मैच्योर डिस्कशन शुरू कर देते हैं। जब यूएस के 2016 के इलेक्शंस हो रहे थे तो ये बात सामने आई थी कि इंटेंशनली गलत मालूमात फैला के नौजवान $10 मिलियन माहाना कमा रहे थे, और उनका एक ग्रुप था जो काम कर रहे थे, और वो कह रहे थे कि हमें रेवेन्यू मिल रहा है, पैसे मिल रहे हैं, हमारी नौकरी लगी हुई है, वी आर नॉट गोइंग टू स्टॉप इट। जो कंज्यूमर है उसका रोल मुझे उसमें ज़्यादा नज़र आता है। वी नीड टू बी एजुकेटेड एज अ व्यूअर कि हम देख किसको रहे हैं। और आजकल जो एक इन्फ्लुएंसर है जो सिर्फ यूट्यूब का एक्सपीरियंस है जिसको, और ये मैं किसी की दिल आज़ारी नहीं करना चाह रही, मैं सिर्फ प्रोफेशनल बुनियादों पे बात कर रही हूँ कि जब आप सिर्फ अपनी ड्राइंग रूम में या किसी भी कुर्सी पे बैठ के किसी सब्जेक्ट के ऊपर बात करना शुरू कर देते हैं और आपने सिर्फ 2-3 अखबारें पढ़ी हैं और आपको बोलने का शौक़ है, तो आप उस जर्नलिस्ट के मुकाबले में जो फील्ड में है, जिसने एक्सक्लूसिव्स किए हुए हैं, जिसने डॉक्यूमेंट्रीज़ पे काम किया हुआ है, जिसने न्यूज़ रूम्स में काम किया हुआ है, उसके मुकाबले में ज़्यादा इम्पैक्टफुल इसलिए हो जाते हैं क्योंकि आप प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, आप कन्फ्यूजन फैला रहे हैं, और जो हमारा कंज्यूमर है वो ओपिनियन मेकिंग में, ख़बर में, एनालिसिस में कन्वीनियंटली डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकता क्योंकि उसकी ट्रेनिंग नहीं है। तो जो डिसइंफॉर्मेशन और मिस इन्फॉर्मेशन का चैलेंज है वो इस वक्त पूरी दुनिया में है। लेकिन एक और सोल्यूशन था जो मुख्तलिफ रिसर्च पेपर्स में कंबाइनली प्रपोज किया गया था कि ये तब तक नहीं रोका जा सकता या कम नहीं किया जा सकता जब स्टेट हुकूमत खुद इसमें इन्वॉल्व होकर एक ऐसा इदारा बनाए जो 24 घंटे नज़र रख रहा हो कि किस वक्त कहाँ रिपोर्ट हो रहा है, और वो कम से कम वक्त में उस हवाले से बात करे, रिपोर्ट करे, और वो फैक्ट चेकिंग के ज़ुमरे में ही आ जाता है। लेकिन हम फैक्ट चेकिंग को मुहीत कर रहे हैं न्यूज़ रूम्स तक,
لیکن فیکٹ چیکنگ ہونی چاہیے حکومت کی سطح پہ. دس از واٹ آئی وانٹ ٹو سے. بہت شکریہ بطول راجپوت صاحبہ. اب میں زہیب بٹ صاحب کو جب دعوت دے رہا ہوں تو میں ایک سوال بھی سامنے رکھ رہا ہوں. وہ سوال یہ ہے کہ بطول صاحبہ کی گفتگو سے ہی آیا کہ جو ڈس انفارمیشن ہے اس کے ذریعے ہمسایہ ملک میں نوجوانوں نے لاکھوں ڈالر کمائے, اور میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ کیا پاکستان میں بھی ایسا ہو رہا ہے؟ بہت شکریہ فاروق وڑائچ صاحب. جیسے اب سارے پینلسٹ نے کہا وہ بڑی اچھی بات کی. مجھے ایسا لگتا ہے کہ جیسے دکان پہ پیٹرول بکتا ہے نا, کسی پہ دوائی ملتی ہے, کسی پہ دودھ بکتا ہے, ہمارے یہاں پہ ہوا کہ ہم نے دودھ والی دکان پہ پیٹرول بھی رکھ لیا, میڈیکل سٹور پہ تندور بھی لگا لیا, اور تمام چیزیں مکس کر کے بیچنا شروع کر دی. ہم نے اپنی طرف سے ایک سپر اسٹور بنایا. اس کو اس طرح فریز کر لیں کہ جرنلسٹ جو ان سے ہیں وہ یوٹیوبرز بن گئے, یوٹیوبرز جرنلسٹ بن گئے, اور ٹک ٹاکرز جرنلسٹ بن گئے. لوگوں نے انفارمیشن جو ان سی ہے وہ ٹک ٹاکرز سے لینی شروع کر دی, یوٹیوبر سے لینی شروع کر دی, اور اتنا مزہ آیا ان کو اس انفارمیشن کا کہ پھر ہم لوگ جو جرنلسٹ تھے انہوں نے کہا کہ یار لوگ تو یہ دیکھنا چاہتے ہیں, بکتا تو یہ ہے, تو ہم نے بھی ان کی مرضی کی چیز ان کو دینا شروع کر دی. وہ ڈالرز والی جو آپ نے بات کی, وہ ڈالرز کا شوق ساروں کو ہوتا ہے. وہ کہتے ہیں یار ہم بھی کمائیں, ہمارے پاس بھی پیسے آئیں. تو ہم نے وہ تمام چیزیں اکٹھی کر کے جو بک رہی تھی مارکیٹ میں وہ اپنی دکان پہ بھی رکھ لی. یعنی کہ پہلے ہم بیچتے تھے اگر صرف پھل, تو اب ہم ساتھ ساتھ مسالے بھی بیچنا شروع کر دیے ہیں کہ یار یہ بھی خریدو, ہمارے پاس مسالہ بھی ہے. تو ہمیں اپنا اپنا رول سمجھنے کی ضرورت ہے. بحیثیت جرنلسٹ بھی ہم لوگ پڑھ کے آئے ہیں, یونیورسٹی میں 16 سال کی تعلیم پوری کی ہے ہم نے, یونیورسٹی سے نکلے ہیں. لیکن دوسری طرف ایسے لوگ ہیں جو جیل سے نکلے ہیں اور وہ انفارمیشن اکٹھی کر رہے ہیں, اور وہ جرنلسٹ بنے ہوئے ہیں, ڈالرز بنا رہے ہیں. ہمیں کوئی سننا نہیں چاہتا, ان کو کوئی چھوڑنا نہیں چاہتا. تو پھر جو ہمیں سننا نہیں چاہتے تو ہم بھی ان کی طرح بننے کی کوشش کرتے ہیں کہ شاید لوگ اس طرح سن لیں. ہم جوکر بنیں گے تو جوکر بن کے لوگ ہمیں دیکھیں گے اور وہ سنیں گے. ہماری سوسائٹی کا ٹیسٹ بدل گیا. دے ڈفرنٹ ٹیسٹ ناؤ, دے ڈفرنٹ پیپل ناؤ. یہ خود بھی کنفیوز ہے, ہماری یوتھ کنفیوز ہو چکی ہوئی ہے. ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ وہ زیبرا ہے یا گدھا ہے, وہ اس کے اندر مکس ہے. وہ گدھے کو زیبرا اور زیبرے کو گدھا بنائے پھرتے ہیں. جب یہ دنیا میں باہر جاتے ہیں تو پھر ان کی آنکھیں کھلتی ہیں. لوگ, میرے دوست ہے, میرا بھائی ہے, باہر سے آیا ہوا یورپ سے, وہ حیران ہو رہا ہے یہاں پہ آ کے کہ یہ میں کدھر آ گیا ہوں, یہ کس طرح کی سوسائٹی ہے, کیا کرتے ہیں. میں نے اس کو کہا ہمارا موٹو ایک ہے, وی ڈونٹ کیئر, وی نیور کیئر. ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے, کوئی مر رہا ہے, گر رہا ہے, جا رہا ہے, ہمارا کام چل رہا ہے, ٹھیک ہے. کوئی بندہ مرتا ہے, ہمیں یہ نظر آتا ہے کہ یہ اپنا تو کام چمک گیا نا, اب تو اس پہ رپورٹنگ ہوگی, اب اس پہ مزہ آئے گا, لوگ مزے لیں گے. تو اس طرح کی چیزیں چلتی رہتی ہیں. مٹیریلسٹک بہت زیادہ ہو گئے ہیں. جو کنزیومر ہے ہمارا وہ مسالے والا ہو گیا, اس کو مسالہ پسند آنا شروع ہو گیا, اور ہمیں جو ان سے ہے وہ اب یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم نے کرنا کیا. تو دس از دا تھنگ واٹس گوئنگ آن, اور یہ بہت بری چیز ہے. بہت شکریہ زہیب بٹ صاحب. بٹ صاحب یہ آپ کی کچھ باتوں سے تو مجھے اتفاق ہے, تھینک یو, سے نہیں ہے. یور آپ چوائس. نے کہا کہ یوتھ کو سمجھ نہیں آ رہی, ان لوگوں کو بڑی سمجھ آ رہی کیا دیکھنا ہے کیا نہیں دیکھنا. اور اس بات سے اتفاق ہے کہ کچھ لوگ نکلے ہیں, اور اب ہمارے پیارے بھائی ایک شہباز گل صاحب, وہ اب ویلاگر ہیں, جرنلسٹ بھی ہیں. اب لوگ کہتے ہیں بھائی انفارمیشن جو یہ دے رہے ہیں یہ صحیح انفارمیشن ہے, اور لوگوں کو پتہ بھی ہے کہ کسی پارٹی کے ہیں, ایجنڈا بھی ہے, سب کچھ ہے. تو کا سلسلہ جاری ہے. ایک شارٹ کمرشل بریک لیتے ہیں, بریک سے واپس آئیں گے. ویلکم بیک. چلیں میں بلا تاخیر میں ہاؤس اوپن کرتا ہوں. ہمارے جو آڈینس والا مائک ہے میں چاہوں گا کہ آپ دیں, اور یہ ہمارے جو پینلسٹ ہیں ان سے آپ سوالات کیجیے, اور یہ بھی پوچھیں کہ ڈس انفارمیشن میں میڈیا کا کیا ہاتھ ہے, میڈیا کا ہاتھ ہے یا نہیں ہے, میڈیا سے آپ مطمئن ہیں یا نہیں ہے. تو وہ مائک دے دیں گی سب سے پہلے آپ نے. السلام علیکم, میرا نام شافیہ ہے اینڈ آئی ایم اسٹوڈنٹ آف انٹرنیشنل ریلیشنز ایٹ لاہور کالج فار ویمن یونیورسٹی. میرا سوال پینل میں سے گیسٹ میں سے کوئی بھی آنسر کر سکتا ہے. وی ہیو بن ٹاکنگ اباؤٹ دا مس انفارمیشن دیٹ ہیز بین اسپریڈنگ over social media and by the consumers. But what is the role of our media in this whole management of misinformation? Because ایک نیوز جو کہ ایک چینل پہ چل رہی ہوتی ہے that is quite totally different on another news channel. So what is the role of our media in preventing this misinformation for the audience who has been seen? میں چاہوں گا کہ مائک اب جو اگلے آڈینس میں چلا جائے. 2-3 ہم کویشچن لے لیں گے. My name is Zinia and I'm not associated with any institution as of now. I'm a postgraduate. My question is, ابھی جو سر زہیب نے بات کی اس
اس سے سپورٹنگ مٹیریل کافی ملتا ہے. مائی کویشچن از کہ آرگنائزیشنل کلچر جو ہے دیٹ از ویری امپورٹنٹ فیکٹر ان کمنگ آؤٹ وتھ کہ جو پوری آرگنائزیشن ہے, چاہے وہ میڈیا ہو وچ از اے فورتھ پلر آف دا اسٹیٹ, اٹ از این انٹائر پاور ہاؤس, تو اس کا اینڈ پروڈکٹ کیا نکلتا ہے. سو کمنگ فرام TRP فیکٹر اینڈ کمنگ فرام این کرٹیسزم اورینٹیڈ اونلی اسٹیٹ, جس میں ہم بیٹھ کے صرف اور صرف کسی کی پالیسی کے اگینسٹ بات کر رہے ہیں ایوری تھنگ, تو isn't that something which has propelled the spread of disinformation? یہ 26th amendment میں جو لیا جا رہا ہے ایک پرسپیکٹو, that is again a reactionary tendency only, جو کہ ہم ہمیشہ سے رہ چکے ہیں. ہم reactionary ہی ہر چیز کے اوپر mitigation policies لے کر آتے ہیں. When can media itself turn into a culture of proactive responses? بہت شکریہ. تیسرا سوال لے لیں. میرا سوال یہ ہے کہ ابھی بات کی جا رہی تھی کہ کچھ یوٹیوبرز, ولاگرز, ٹک ٹاکرز جرنلسٹ بن جاتے ہیں اور ایک اسٹیٹمنٹ دی جاتی ہے کہ خبر جو ہے وہ غلط تب تک نہیں ہوتی جب تک کہ وہ غلط ثابت نہ ہو جائے. تو اب ہم اس کو غلط ثابت کیسے کریں, اور ہمیں یہ کنفیوژن, ہم اس کنفیوژن سے کس طرح سے نکلیں, جو پڑھنے والے ہیں یا جو سننے والے ہیں انہیں کیسے پتہ چلے گا کہ یہ ایک مس انفارمیشن کو لیڈ کیا جا رہا ہے. ٹھیک ہے, میں سب سے پہلے چاہوں گا کہ جو پہلا سوال انہوں نے کیا تھا اس کو ماجد نظامی صاحب ایڈریس کریں, پھر میں آپ کی طرف سوال اور تیسرا سوال آپ. جی ماجد نظامی صاحب, پہلا سوال تھا کہ میڈیا اس ڈس انفارمیشن پہ ہم بات کر رہے ہیں, تو خود کیا میڈیا اس میں انوالو ہے نہیں ہے, میں اس کا مفہوم سمجھاؤں. اچھا, یہ بڑی انٹرسٹنگ ڈبیٹ اس لیے ہے کہ میڈیا پر تمام تر تنقید کے باوجود ایک جو رسپانسبلٹی ابھی تک میڈیا میں ہے وہ ہے ایڈیٹوریل چیک, کہ آپ کے اوپر ویریفیکیشن کے لیے یا انفارمیشن کو کاؤنٹر چیک کرنے کے لیے کچھ لوگوں کی ٹیم ہوتی ہے جو آپ کو سپروائز کرتی ہے. یہ بات درست ہے کہ اس ایڈیٹوریل چیک کی وجہ سے کچھ امپورٹنٹ خبریں مس بھی ہو جاتی ہیں, جس میں کئی فیکٹرز ہوتے ہیں جن کی وجہ سے وہ خبریں آپ کو مین سٹریم میڈیا پہ نہیں ملتی بلکہ سوشل میڈیا پہ ملتی ہیں. جبکہ سوشل میڈیا پہ ہمیں یہ خامی نظر آتی ہے کہ چونکہ ایڈیٹوریل چیک نہیں ہوتا تو اس سے جو فلو آف انفارمیشن ہے اس کے اندر بہت زیادہ غلطیاں ہو جاتی ہیں. تو اس کی جب ہم پرسنٹیج دیکھتے ہیں تو اس میں جو پرسنٹیج ہے وہ مجھے سوشل میڈیا پہ تھوڑی زیادہ نظر آتی ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. میں زہیب بٹ صاحب آپ کو مخاطب کیا تھا, دوسرا سوال آپ نے اگر یاد ہے تو میں دوبارہ بھی دہرا سکتا ہوں. پرو ایکٹیو جرنلزم والا. دیکھیں, سب سے پہلے تو یہ دیکھیں کہ آپ ڈیل کن کو کر رہے ہیں. جو لائف سٹاک کو ڈیل کر رہے ہیں, اگر آپ جانوروں کو, بھیڑ بکریوں کو, تو پھر اپنی مرضی کا فیڈ ڈال دیں ان کو, پھر اس کا اسی طرح کا ریئیکشن آ جائے گا. انسان کو اللہ تعالیٰ نے یہی تو ایک چیز دی ہے کہ چوائس ہے اس کے پاس, وہ فوراً ریجیکٹ کر دیتا ہے. پرو ایکٹیوزم کے میں خلاف ہوں ذاتی طور پہ. مجھے نہیں پسند کہ آپ کوئی چیز کسی پہ فورس کریں بحیثیت میڈیا, کیونکہ ہمارا پرابلم یہ ہو جاتا ہے کہ ہم ٹانگیں کھینچنے میں لگ جاتے ہیں, ہم اپنوں کی کریڈیبلٹی خود ہی خراب کر دیتے ہیں. ہم سے کوئی پوچھتا ہے وہ فلاں جرنلسٹ ہے, کہہ رہے سی, اور چھڈو یار وہ بھی کوئی جرنلسٹ ہے, وہ لفافہ ہے, اور جدوں تہاڈا بندہ ہی تہانوں لفافہ کہہ دے گا تو پھر تو کریڈیبلٹی ختم ہو گئی نا. تو یہ ہر جگہ پہ تھوڑی تھوڑی کوتاہیاں ہیں, پر I'm happy that we are discussing this at the moment. اور میں بڑا شکر گزار ہوں فاروق وڈائی صاحب کا بھی کہ وی آر ڈسکسنگ دس, کیونکہ کوئی اس کو ڈسکس کرنا بھی نہیں چاہتا. ہماری کمیونٹی میں یہ ٹیبو بن چکا ہوا ہے, کیونکہ جب کسی کو کہنا ڈس انفارمیشن, وہ سب سے پہلے اپنے آپ کو دیکھتا ہے جیسے چوڑ کی داڑھی میں تنکا, وہ سوچتا ہے شاید میں نے کوئی ڈس انفارمیشن پھیلائی ہوگی تو میری وجہ سے یہ سارا کچھ ہوا ہے. لیکن پھر بھی پرو ایکٹیو نہیں ہونا چاہیے کسی بھی چیز کو, اپنے دائرے میں چلنا چاہیے, اپنے لاز پہ چلنا چاہیے, اپنی اس کے ایک ایتھیکل ویلیوز کے اوپر چلنا چاہیے. پرو ایکٹیو کوئی چیز نہیں ہوتی. تھینک یو. بٹ صاحب, بطول راجپوت صاحبہ, میں چاہوں گا کہ جو یہاں سے سوال آیا تھا کہ ہم کیا کریں بھائی, انفارمیشن آئی ہے, غلط انفارمیشن پھیلائی, ڈس انفارمیشن, جب تک وہ کہیں پروو نہیں ہوگی تو ہم کیسے اسے غلط ثابت کریں بینگ اے پبلک. دیکھیے, اگر آپ نے یہ سب پروف کرنا ہوتا تو پھر میڈیا کا کیا کام ہے. اگر میڈیا سوسائٹی کا فورتھ پلر دہائیوں پہلے ڈکلیئر کیا گیا تھا تو اس وجہ سے کیا گیا تھا کہ میڈیا اپنا کام صحیح سے کرے. اور مجھے یہاں پہ کلیئر کرنے دیں کہ جب ہم میڈیا کہتے ہیں تو اس میں بہت زیادہ باڈیز آتی ہیں. اس میں سوشل میڈیا ہے, ٹی وی ہے, ریڈیو ہے, نیوز پیپر ہے, رینڈم سوشل میڈیا کی ویڈیوز ہیں جو آپ دیکھ رہے ہیں. تو یہ تو آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ نے ٹی وی کو سے خبر لینی ہے, آپ اپنا کانٹینٹ کہاں سے لے رہے ہیں. اگر آپ کا جو سورس ہے
कंटेंट फॉलो करने का, आप उसको उसकी ऑथेंटिसिटी का आपको एज अ कंज्यूमर नहीं पता और आप रैंडमली कुछ भी फॉलो करके उसको प्री मैच्योर डिबेट में लेके आ रहे हैं, तो फिर वो आपकी नाअहली है. आई हैव टू से दिस. तो जब आप ये कहते हैं कि आपको कौन बताएगा कि क्या सही है क्या गलत, कुछ तो अपनी अकल इस्तेमाल करनी है. पहली बात, यू आर गोइंग टू डिटर्मिन द ऑथेंटिसिटी ऑफ द मीडिया, यू. क्योंकि अगर आप लोग व्यूज़ ना दें ऐसे लोगों को तो वो नहीं बनेंगे स्टार्स. तो एटलीस्ट आप अपने में ये सलाहियत पैदा करें कि डज दैट थिंग कन्विंस यू, उसमें आपको कोई लॉजिक नज़र आ रहा है, आपको उसमें कुछ कॉन्टेक्स्ट नज़र आ रहा है, नहीं नज़र आ रहा तो मूव ऑन, स्टॉप वाचिंग दैट स्टफ. बहुत शुक्रिया बतूल. मुझे 2 से 3 सवालात लेने हैं ऑडियंस से, उसके बाद ये सेशन हमने वाइंड अप करना है, क्योंकि हमारा काम तो हो गया साफ़ियों का. अब उसकी इतलात आएंगे, वो बताएंगे हुकूमत क्या कर रही है डिस इन्फॉर्मेशन के लिए. मेरा नाम नजीब अहमद है और मैं पंजाब यूनिवर्सिटी जर्नलिज़म डिपार्टमेंट से ताल्लुक़ है मेरा. हमारे यहाँ जो पढ़ाया जाता है और हमें सिखाया जाता है कि एक गेट कीपिंग का एक सर्विस था मीडिया में, जो कि हमें दिखाई देता है कि वो ख़त्म होता जा रहा है. तो इसका क्या रीज़न है और ये सोशल मीडिया और ये जो डिजिटल मीडिया है इसके थ्रू हम इसको कैसे रोक सकते हैं? Assalamu alaikum. My name is Sidra Shabir. I recently graduated from Rashid Latif Medical College. मेरा एक मैम से सवाल है कि आपने पहले कहा था कि हम कंज्यूमर्स को टीच नहीं कर सकते कि फैक्ट चेकिंग इस तरह करके इसमें गवर्नमेंट का रोल आना चाहिए. बट अभी आपने मेंशन किया कि ये हम पर है कि हम कितना इनटेक कर रहे हैं, किसको हम फैक्ट चेक करें लॉजिकली. तो अगर मैं एजुकेटेड हूँ और मुझे पता है कि ये चीज़ दिस हो, ये नहीं हो सकती है, पर एक आम आवाम जो कि लिटरेट नहीं है, जो कि इतना फैक्ट चेक नहीं कर सकते, इनके लिए क्या पॉसिबल सोल्यूशन है? मैंने कहा ना कि हम कंज्यूमर्स को की कंप्लीट रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं ले सकते या गवर्नमेंट को रोल प्ले करना पड़ेगा. तो मेरा मतलब ये है कि ये शेयर्ड रिस्पॉन्सिबिलिटी है. इट इज़ अ 2-वे प्रोसेस. इसमें 2 तरह के ग्रुप्स इन्वॉल्व हैं. इसमें कंज्यूमर भी इन्वॉल्व है, इसमें गवर्नमेंट भी इन्वॉल्व है. फॉर एग्जाम्पल, बीइंग एन एजुकेटेड स्टूडेंट, आपको अगर सेंस लग रहा है कि यार इट डजंट कन्विंस मी, क्या बातें कर रहे हैं यार, मतलब इसने पहले कुछ और कहा फिर कुछ और, व्हाई डोंट यू स्टॉप वाचिंग दैट कंटेंट, व्हाई डोंट यू डिलीट इट फ्रॉम योर मोबाइल. हम लोग क्या कर रहे हैं कि जी हम जस्ट फॉर द सेक ऑफ टाइम पास हम वो चीज़ फॉलो करते रहते हैं. तो ये शेयर्ड रिस्पॉन्सिबिलिटी है. गवर्नमेंट को अपने टूल स्ट्रॉन्ग करने पड़ेंगे, वो फैक्ट चेकिंग करती रहेगी, कंज्यूमर के दरवाजे पे नॉक करती रहेगी, देखिए आपके पास फ़लाँ खबर आई थी, हम आपको बता रहे हैं वो ठीक नहीं है. लेकिन अगर आप इसके बावजूद सिर्फ क्रिस्पीनेस के लिए और कहीं से चटपटा सा कंटेंट आ जाए फॉलो करेंगे, वो फिर आपकी नाअहली है. और आप लोग तालीम याफ्ता हैं, मैंने मैस कम्युनिकेशन किया हुआ है, हमारी ट्रेनिंग में ये था दैट इफ़ यू कैन नॉट सेंस द न्यूज़ डोंट फॉलो इट. तो मैं आप ये नहीं कहूँगी कि आप सब जाएँ मैस कम्युनिकेशन कर लें, लेकिन आप लोग पढ़े लिखे लोग हैं, आप लोगों को नेचुरली समझ आता है कि किसी चीज़ में लॉजिक है नहीं. तब मैं कहती हूँ कि आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी, आप मत फॉलो करें. और हम लोग मेरा ख्याल है ज़माने जाहिलियत में तो रहते नहीं, ठीक है. हमारे पास फैमिलीज़ हैं, हमारे पास दीन है, एक हिस्ट्री है. सो वी आर मैच्योर इनफ टू अंडरस्टैंड व्हाट टू फॉलो एंड व्हाट नॉट. तो ये शेयर्ड रिस्पॉन्सिबिलिटी है. यहाँ पे पाकिस्तान की यूथ बैठी है और ये सवाल पूछ रही है कि डिस इन्फॉर्मेशन और ये जो नए नए एक्ट आते हैं, डेफेमेशन एक्ट, पीका एक्ट, इसका असर क्या है. एक शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक. वेलकम बैक. अस्सलाम वालेकुम सर, मेरा नाम मोहम्मद रिजवान है. मैं राशिद लतीफ़ खान यूनिवर्सिटी LLB 3rd सेमेस्टर का स्टूडेंट हूँ. तो सबसे पहले मेरा ज़ुहैब सर से सवाल है कि हमारे जो सहाफ़ी हज़रात हैं उनके ट्विटर अकाउंट भी हैं. जब वो ट्विटर पर आते हैं तो चटपटी खबरें देते हैं, जब वो अपने चैनल पर बैठते हैं तो वो कुछ और बताते हैं. तो हमें ये समझ नहीं लग रही कि सच कहाँ पे है. ये भी एक्सप्लेन कीजिएगा कि चटपटी पे हम एतमाद करें या नहीं. दूसरी बात, हमारा जहाँ पॉलिटिकल झुकाव होता है तो हम उसी खबर को सच मान लेते हैं ना. इसकी वेरिफिकेशन बहुत ज़्यादा समझने की ज़रूरत है. आप हमें ये ज़रा समझाइएगा. दूसरी बात यह है कि बाज़ औक़ात हमारे मेन स्ट्रीम मीडिया भी बाद में उसी खबर की तस्दीक कर देते हैं जो ट्विटर पर चल रही होती है. तो मेन स्ट्रीम मीडिया का भी रेटिंग का चक्कर है. तो रेटिंग के चक्कर में क्या हम खुद ही तो दोनों सोशल मीडिया और मेन स्ट्रीम मीडिया आवाम को मिसगाइड तो नहीं कर रहे? ये इस क्वेश्चन था सर. थैंक यू. बहुत शुक्रिया. ताउला तार साहब, आपको वेलकम कहता हूँ. और मैं चाहूँगा, हम चाहते हैं कि वफाकी वज़ीर इत्तलाआत हमारी बात सुन लें. जैसे ये सवाल का जवाब आ जाता है तो हम प्रोग्राम वाइंड अप हो जाएगा. जी, हमारी तरफ से इजाज़त है आप सबसे. तो जो माजिद पहले आपसे सवाल है वो कर लें, इसके बाद माजिद निज़ामी साहब का एक पॉइंट है. आपने ट्विटर की बात की. मैं ट्विटर यूज़ नहीं करता, जब से वो बैन हुआ है मेरा अकाउंट वैसे ही पड़ा.
تو مسالے والی چیز تو نہیں آئے گی. مسالہ دیکھنا ہے تو اسٹیج ڈرامہ دیکھنا چاہیے میرے خیال سے. دوسری بات یہ کہ ہم جتنے بھی پڑھے لکھے لوگ بیٹھے ہوتے ہیں یا پڑھی لکھی چیز دیکھنا چاہتے ہیں, وہ ہر کوئی خود کو گورنمنٹ کا پارٹ سمجھنا شروع کر دیتا ہے کہ گورنمنٹ ان کے سر پہ ہی چل رہی ہے, اور اس طرح بالکل چل رہی ہوتی ہے, اور گورنمنٹ کی ہر چیز کے اندر ان کو ضروری ہوتا ہے کہ وہ جاننا. بعض دفعہ وہ انفارمیشن آپ کے لیے نہیں ہوتی, نہ آپ کو لینا ضروری ہوتا ہے, تو خود پہ اتنا زیادہ بوجھ نہیں ڈالنا چاہیے. خود کو لائٹ رکھیں, اپنی ترقی, اپنی کامیابی, اپنی تعلیم کی طرف توجہ دیں, چیزیں بہتر ہو جائیں گی. ایک انفارمیشن آپ تک پہنچا دوں کہ آپ میں سے بہت لوگ شکوہ کرتے ہیں کہ حکومت ہمیں کچھ نہیں دیتی. تو ابھی میرے پاس انفارمیشن آئی ہے کہ عطاء اللہ طاہر صاحب نے ہمیں 5-10 منٹ مزید دے دی ہیں. دیکھیں حکومت دے رہی ہے ابھی بھی. آپ 15 لے لیں. تو ماجد نظامی صاحب ایک پوائنٹ ہے, پھر میں 1 سے 2 سوالات مزید لے سکتا ہوں ان کی اجازت سے. جی اچھا, یہ یہاں پہ جو بات ہوئی ہے ویریفیکیشن آف نیوز کی, تو یہ ایک بڑا انٹرسٹنگ ایلیمنٹ سامنے آ رہا ہے جب ہم اس چیز کو اسٹڈی کرتے ہیں کہ اس وقت 2-3 نئی چیزیں سامنے آ رہی ہیں. وہ ہے کہ اب فیک نیوز میں بھی کیٹیگرائزیشن ہو گئی ہے. ایک ہے گڈ فیک نیوز اور ایک ہے بیڈ فیک نیوز. اگر آپ ایک پولیٹیکل پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں تو آپ کو ہر وہ خبر جس کی اتھینٹسٹی پہ کوئی مسئلہ ہے لیکن وہ آپ کی پارٹی کی حق میں ہے تو وہ آپ کو اچھی لگے گی, آپ اس کے اوپر اتنی اکاؤنٹیبلٹی کی آواز بلند نہیں کریں گے. لیکن بیڈ فیک نیوز وہ ہے کہ اگر آپ کی پارٹی کے مخالف کوئی ایسی نیوز ہے جس سے کسی دوسرے کے بارے میں آپ شک کا اظہار کر سکتے ہیں تو وہ خبر آپ کو زیادہ بری لگے گی. تو یہ سوشل میڈیا میں میرا خیال ہے کہ ہماری طرف سے ایک چیک اینڈ بیلنس کا جو معاملہ ہے وہ ہونا چاہیے. اس کی وجہ یہ کہ جب تک آپ آلٹرنیٹ اوپینین نہیں سمجھتے, اسے نہیں سنتے, تو آپ ایک ٹنل ویژن کی طرف جاتے ہیں. آپ انہی مخصوص لوگوں میں بیٹھتے ہیں, آپ ایک متبادل رائے نہیں سنتے, تو اس سے نقصان یہ ہوتا ہے کہ پھر آپ کی رائے کی جو وسعت ہے اس میں کمی آتی جاتی ہے, اور پھر اس سے یہ ہوتا ہے کہ پھر آپ ایک اسپیسیفک ڈائریکشن میں ہی چلتے رہتے ہیں. تو اس چیز کو میرا خیال ہے کہ آپ لوگ اپنی سطح پہ چینج کر سکتے ہیں کہ آلٹرنیٹ اوپینین ضرور سنیں, اپنی رائے کے اندر تنگی لانے کے بجائے وسعت لے کے آئیں, دوسروں کے جو بھی خیالات ہیں ان کو اس لیے نہ سنیں کہ ان میں سے کیڑے نکال لیں, بلکہ اس لیے سنیں کہ ان میں سے کون سی ایسی بہتر چیزیں ہیں جو ہم اپنا سکتے ہیں. جی مجھے ایک سے 2 کوشچن لینے ہیں. السلام علیکم. مائی نیم از مطیع الرحمان اینڈ آئی ایم اسٹوڈنٹ آف لا فرام RLKU. میرا کوشچن یہ تھا کہ جیسے کہ اب ڈیفیمیشن ایکٹ اور پیک ایکٹ میں ٹرمیم ہوئی ہے, تو اس کا کوئی نیگیٹو افیکٹ ہوگا ہمارے میڈیا جرنلسٹ پہ, میڈیا پرسنلس پہ, اسپیشلی ہمارے یوتھ پہ جو ہمارے جو یوز کرتی ہے سوشل میڈیا. ٹھیک ہے, دوسرا کوشچن لے لیں. سر مائی نیم از اذان خان, آئی ایم فرام میس کمیونیکیشن ڈپارٹمنٹ آف جرنلزم. گلوبل ڈس انفارمیشن انڈیکس کے مطابق اور فیک نیوز انڈیکس کے مطابق پاکستان کے اندر اور پاکستانی میڈیا دنیا کی تیسری اور چوتھی وہ میڈیا ہے جو کہ مس انفارمیشن اور ڈس انفارمیشن پھیلا رہی ہے, اور پاکستانی میڈیا کا شمار دنیا کی بدترین میڈیاز میں ہوتا ہے. 157 رینکنگ ہے ہماری پوری دنیا کی. کنگریچولیشنز. اور ہم یہ بات کرتے ہیں کہ بھائی جو لوگ ایتھینٹک بات کرتے ہیں ان کی کریڈیبلٹی اچھی ہے. یوٹیوبرس, آپ نے یوٹیوبرس کی مثال دی, میں آپ کو مثال دینا چاہوں گا فیصل وڑیچ صاحب کی, کہ وہ پاکستان ہسٹری کے بارے میں ہمیں بتاتے ہیں, وہ دنیا کی ہسٹری کے بارے میں بتاتے ہیں. میں ان سے ملا تو ان کو تھریٹس تھے کس بات پہ کہ بھائی آپ انفارمیشن کیوں دے رہے ہو, کریکٹ انفارمیشن کیوں دے رہے ہو. حمید میر صاحب کی بات کریں, پاکستان کے مشہور جرنلسٹ ارشد شریف صاحب کی بات کریں, ہم منظور کو ٹی وی پہ نہیں بلا سکتے, مارم کو نہیں بلا سکتے, اور ہم کسی لاہور دے پاوا کو بٹھا دیتے ہیں کہ بھائی آپ آئے, آپ ہمارے گیسٹ بنے. اور تو ہم بہت شکریہ برادر, بہت شکریہ. اس سوال کا جواب میں خود ہی دے دیتا ہوں آپ کو. اصل میں ایسی کوئی پابندی نہیں ہے. منظور پشتین کو آپ بالکل ہم بلا سکتے ہیں ٹی وی پہ, کوئی پابندی نہیں ہے. مارنگ کے حوالے سے بھی کوئی پابندی نہیں ہے. وہ خود انٹرویو نہیں دیتے, یعنی وہ اگر آپ کو اس بات پہ یقین نہیں تو یہ سیشن ختم ہوگا, میرے پروڈیوسر یہاں پہ کھڑے ہوئے ہیں, آپ ان دونوں کو کوآرڈینیٹ کر دیں, ان سے پوچھیں کس دن انٹرویو دینا چاہتے ہیں. وہ ایسی کوئی پابندی نہیں ہے, ہمارے پاس کوئی خط نہیں آیا, ایسا کچھ نہیں ہے. ایک بات تو یہ. دوسرا میں چاہوں گا کہ اس سے پہلے سوال بڑا انٹرسٹنگ آیا تھا, تو ماجد نظامی صاحب اگر آپ ہی ایک تھریٹ والی چیز آپ کر دیں. تھریٹ کسی کو تھریٹ نہیں ہوتا. اگر وہ تھریٹ ہوتا ہے نا تو چھپ جاتے ہیں. اتنے بہادر لوگ نہیں ہوتے صحافی ویسے یوزلی. آج کل کے پہلے والے بڑے زیادہ بہادر ہوں گے, ادھر بیٹھے ہوئے ہیں, بڑے بہادر ہوں گے, لیکن آج کل تھریٹ آئے تو چپ کر جاتے ہیں, رک جاتے ہیں, اٹھا لیتے ہیں نا لوگ, اٹھا کے لے جاتے ہیں, کہیں بند کر دیتے ہیں. تو وہ تھریٹ والی کوئی چیز نہیں ہے جو فیصل وڑائچ صاحب کے حوالے سے آپ نے کی. وہ جو بول رہے ہیں, ہسٹری بول رہے ہیں, بالکل ٹھیک ہے, آپ کی پسند کی چیز ہے, آپ اس کو ضرور دیکھیں.
पसंद की चीजें न्यूज के अंदर ना ढूंढा करें कि मेरी पसंद की न्यूज होगी तो मैं करूंगा। फिर गवर्नमेंट की तरफ से कोई बयान आता है, जैसे मिनिस्टर इन्फॉर्मेशन यहाँ बैठे हुए हैं, वो कोई इन्फॉर्मेशन देते हैं तो 40 बंदा कह देता है कि झूठ बोल रहे हैं यार, गलत बोल रहे हैं, सही नहीं। अब वो आप डिसाइड करेंगे कि वो सच बोल रहा है या झूठ बोल रहा है, ये आपने ये भी डिसाइड करना है कि वो सच है या झूठ है। एक बंदे ने एक स्टेटमेंट दी है, वो एक रिस्पॉन्सिबल आदमी है, रिस्पॉन्सिबल सीट पे है, उसने वो स्टेटमेंट दी है, वो उसका जिम्मेदार है। आप क्यों दुनिया में ये ढोंढोड़ा पीटने चले जाते हैं? वो हमारी वजह से ही हमारा मीडिया तीसरे चौथे पे है। लेकिन ये किस तरह किसी पे तोहमत लगा देना, कोई बात मैं बोल के जाता हूँ, मुझे मेरे पीछे से कह देना झूठ बोल रहा है, तो ये अच्छी बात नहीं है। ये इस रविश को बदलें। ये नहीं है कि मैं ही हर बार ठीक हूँ, दूसरा भी ठीक हो सकता है। और जोहेब यहाँ पे मैं एक शॉर्ट बिल्कुल कि देखिए बात यहाँ पे डिसइंफॉर्मेशन और मिस इन्फॉर्मेशन की हो रही है, लेकिन आपने फ्रीडम ऑफ स्पीच की डिबेट शुरू कर दी है। यही वो कंफ्यूजन है कि जब हम बात कर रहे होते हैं हमें पता नहीं चलता कि हमारा सब्जेक्ट क्या है। और आपने यहाँ पे अरशद शरीफ की बात की, हामिद मीर की बात की, उनका मिस इन्फॉर्मेशन और डिसइंफॉर्मेशन का केस नहीं है, उनका फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का केस है। और उसमें भी पाकिस्तान में इतनी पोलराइजेशन है जर्नलिस्ट में कि जर्नलिस्ट तक को पता नहीं कि अपने लिए आवाज़ कैसे उठानी है, तो आप एज अ व्यूअर कैसे डिसाइड कर सकते हैं? दिस इज़ कॉल्ड प्री मैच्योर डिबेट जो आप कर रहे हैं, जो साहब सवाल कर रहे थे। तो किसी और सबसे आम बात कि आप कह रहे हैं कि पाकिस्तान का तीसरा चौथा नंबर है, पता करवाएं पहला नंबर किसका है, दूसरा किसका है, डेफिनेटली आपको भारत मिलेगा। देखिए थोड़ा सा आप भी समझें, हम सहाफ़ी अपनी अहमियत बढ़ाने के लिए आपको ज़्यादा कुछ बताते हैं कि हमें बड़ी धमकियाँ मिल रही हैं। मेरे से भी लोग बार बार पूछे तो मुझे मजबूरन कहना पड़ता है कि बहुत धमकियाँ मिल रही हैं। इस बात को भी समझें। आखिरी बात एक चीज प्लीज, टाइम खत्म हो रहा है। मिनिस्टर साहब ने हमें 10 मिनट दिए थे और हमारी देखिए फ्रीडम हमने 15 ले ली। वन लाइनर, हम लोग साफी हैं, हम लोग गुंडे नहीं है कि हमारे पीछे 10-10 गार्ड हो, 20-20 गार्ड हो, इसलिए धमकी मिलती है तो हम डर जाते हैं। जब हमारे पास भी लेवी रखना शुरू कर देंगे, मलेशिया रखना शुरू कर देंगे तो हम भी डट जाएंगे। ठीक है माजिद साहब, सिर्फ एक सवाल बड़ा अहम था कि ये जो डेफेमेशन एक्ट है, पिका एक्ट है, इसका यूथ पे भी कोई असर पड़ेगा? यानी साफियों पे तो जो पड़ेगा, और मैं ये चाहूँगा इसी की कंटिन्यूटी में जब मिनिस्टर साहब आएंगे अपनी गुफ्तगू करेंगे उसमें कुछ ना कुछ इस पर बात ज़रूर करेंगे, लेकिन मैं चाह रहा हूँ कि आप बताएं यूथ पे भी कोई असर पड़ेगा इस एक्ट का? जी बिल्कुल, उसकी वजह ये है कि इसमें हमने देखना है कि गवर्नमेंट की जानिब से जो इक़दामात किए जाते हैं उसमें प्रो गवर्नमेंट कितने एक्टिविस्ट जो हैं उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई होगी और कितने एंटी गवर्नमेंट एक्टिविस्ट के ख़िलाफ़ कार्रवाई होगी। तो ये माइंड सेट को ज़ाहिर करता है। अगर तो आप सिर्फ एंटी गवर्नमेंट एक्टिविस्ट के ख़िलाफ़ कार्रवाई करेंगे तो उससे फिर आप इस सारी चीज़ को मुतनाज़िया बनाएंगे। तो मेरा ख्याल है कि फैक्ट्स हमें यही बताते हैं कि गवर्नमेंट जब भी आती है वो अक्रॉस द बोर्ड कार्रवाई नहीं करती। तो हक़ाइक़ अगर हम सामने रखते हैं तो फिर ये पता चलता है कि ये तनाज़ा उस वक्त शुरू होता है कि जब आप इसके अंदर शफाफियत नहीं लेके आते, ट्रांसपेरेंसी नहीं होगी, आप अपोजिशन को टारगेट करेंगे तो उससे डेफिनेटली क्वेश्चंस बनेंगे। बहुत शुक्रिया जोहेब भट्ट साहब, आपका बहुत शुक्रिया, बतूल राजपूत साहिबा, माजिद निज़ामी साहब। और आखिरी बात मैं अपनी कह के प्रोग्राम का, हमारे सेशन का हम वाइंड अप कर रहे हैं ऐसे कि वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात यहाँ पर मौजूद हैं। अगर मैं या मेरे साथी इस बात से बालातर कि ये हुकूमत के हक़ में है या ख़िलाफ़ है, डिसइंफॉर्मेशन फैला रहे हैं, तो आप हमें आपका जो एक्ट है उसके ज़ुमरे में ले आएँ। हम सज़ा भी कबूल करेंगे, हर चीज़ कबूल हमें, लेकिन ये अक्रॉस द होना चाहिए। हमें ये ना पता चले कि भाई ये हुकूमत के मुखालिफ या हामी वो निशाना बने हैं। मैं फिर आप तीनों का बहुत शुक्रगुजार हूँ और मैं मिनिस्टर फॉर इंफॉर्मेशन का भी बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने हमें बात करने का मौका भी दिया। आप सब के लिए कि आप इनको जाते जाते क्लैपिंग के ज़रिए बता दें कि आपको अच्छा लगा या बुरा लगा। लें जी, आप सबका बहुत शुक्रिया। एक शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक, उसके बाद मिनिस्टर साहब आ जाए। वेलकम बैक। नाउ ओवर टू यू। मैं चाहूँगा कि हम कुछ क्वेश्चंस ले लें। तो कहाँ पे है माइक जनाब? यहाँ पे बहुत सारे ऐसे हैं दोस्त मेरे जो वकील बन रहे हैं, लॉयर बन रहे हैं, तो क्या ये बियॉन्ड द यूथ प्रोग्राम में कोई ऐसा पार्ट है जो लॉ के लिए, स्पेशली लॉयर्स के लिए हो, जूनियर लॉयर्स के लिए? बहुत अच्छा सवाल है आपका। और मैं आपको बताऊं, हमारे सोसाइटी के अंदर ना, और ये सब के लिए, सिर्फ लॉ के लिए नहीं है, हमारी सोसाइटी में मेंटरशिप का कॉन्सेप्ट ख़त्म हो गया हुआ है। मेंटरशिप क्या होती थी? सहाफ़त के शोबे में फ़ारूक साहब उठते थे और मुजीबुर रहमान शामी साहब के पास जाते थे या सोहेल वड़ाई साहब के पास जाते थे कि सर मैं पहला साल है जर्नलिज्म का, सर समझ नहीं आ रही, आगे अंधेरा है, नज़र नहीं आ रहा, क्या करना है, मुझे गाइड करें। और जर्नलिस्टिक प्रोफेशन के अंदर ये बड़े नॉर्म्स थे, बड़े एथिक्स थे, लोग समझाते थे, प्यार देते थे, बताते थे कि यार ये वे फॉरवर्ड है। इतना कट थ्रोट कॉम्पिटिशन है कि जब आप स्टूडेंट लाइफ में होते हैं तो पहले पेरेंट्स का, सोसाइटी का, रिश्तेदारों का, दोस्तों का प्रेशर है कि परफॉर्म करना है, आगे निकलना है।
اس سے آپ نکلتے ہیں, پروفیشن کے اندر آتے ہیں, تو پھر پہلے سال میں ہی ایک پریشر ہے سکسیس تک پہنچنے کا, کچھ کمانے کا, کچھ پروو کرنے کا, اپنا نام کمانے کا. مینٹرشپ ختم ہو گئی بھی ہے. میں فہد صاحب کو کہوں گا کہ مینٹرشپ پروگرام شروع کریں. ایک باڈی, بے شک آپ ریٹن نوٹیفیکیشن کریں تھرو کمیٹی, ینگ لائر سوسائٹی بنائیں, ینگ انجینئر سوسائٹی بنائیں, جتنے پروفیشنز ہیں ان میں مینٹرز ہیں. مینٹرز ہم آپ کو دیں گے, ہم اکراس دا پولیٹیکل اسپیکٹرم لائرز اکٹھے کریں گے. میرے استادوں میں سے ہیں سلمان اکرم راجہ صاحب, مجھے انہوں نے فائنل ایئر میں اسلامک جورسپروڈنس پڑھایا, تو جہاں ملتے ہیں تو میں انہیں کہتا ہوں کہ سر آپ میرے استاد ہیں, لا میں نے آپ سے پڑھا ہے. کہتے ہیں یار لا تم نے ضرور میرے سے پڑھا, مگر آج کل جو تم کر رہے ہو یہ میں نے تمہیں نہیں سکھایا. تو میں چاہوں گا کہ اکراس دا پولیٹیکل اسپیکٹرم ہم مینٹرشپ پروگرام شروع کریں, اور اس میں گائیڈنس کے لیے, کاؤنسلنگ کے لیے, ایون مینٹل ہیلتھ ایشوز کے لیے ہم ایکسپرٹس رکھیں. یہ میری آپ سے گزارش ہوگی, اس کو نوٹیفائی کر دیں, ہم مجھے ممبر رکھ لیں اور اکراس دا پولیٹیکل ڈیوائڈ لوگوں کو ممبر رکھیں. یہ بڑا اچھا سوال ہے, اور یہ آپ کے سوال سے بھلا یہ ہوگا کہ ہم باقی پروفیشنز کے لیے بھی یہ کمیٹی نوٹیفائی کر دیں گے, اور اس کا بے شک واٹس ایپ گروپ بھی بنا لیں تاکہ کسی کو کوئی پرابلم ہے وہ فوری طور پہ حل ہو. اس کو کرتے ہیں, اور میں بار میں بھی بات کروں گا کہ ینگ لائرز کے لیے کوئی نہ کوئی ایسا پروگرام ہونا چاہیے جس میں وہ اپنی یہ ایشوز کو ریزالو کر سکے. تھینک یو. جو لوگ خاک کے وطن بیچ کے کھا جاتے ہیں, اپنے ہی قتل کا کرتے ہیں تماشا کیسے. جو APS کا ثانیہ ہوا تھا وہاں بھی بچے شہید ہوئے تھے, تو آپ اس کی رپورٹ کو کیوں پبلک نہیں کرواتے؟ اس کی بات APS کا ثانیہ. اس کے بعد دوسرا میرا یہ سوال ہے, جو سیاسی زبان ہے وہ مذہبی علامات سے بھری پڑی ہے, تو آپ سیاسی زبان کو, سیاسی شعور بیدار کرنے کی کیوں کوشش نہیں کرتے, کیوں مذہبی جنونیت کو اجاگر کرنے کی کوشش کرتے ہیں؟ تھینک یو. آپ کے شعر کا پہلے جواب دوں گا کہ سرے منبر وہ خوابوں کے محل تعمیر کرتے ہیں, علاج غم نہیں کرتے, فقط تقریر کرتے ہیں. تو آگے بڑھتے ہوئے آپ کا بڑا اچھا سوال ہے. اس ملک کے اندر جو دہشت گردی کا ناسور ہے, جو آج بھی پریولنٹ ہے, وہ دہشت گرد جن کی کوئی کوڈ آف ایتھکس نہیں ہے. جب کنونشنل وارفیئر ہوتی ہے نا, اس کے اندر رولز ہوتے ہیں, فوجوں کے درمیان جنگوں کی چیزیں طے ہوتی ہیں, کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا, اور دونوں سائڈوں سے طے ہوتی ہیں. فوج کی ٹریننگ ایسی ہوتی ہے. جو دہشت گرد ہوتا ہے, جو نان کنونشنل گوریلا وارفیئر جس کو کہتے ہیں, وہ کسی رول, کوڈ آف ایتھکس, کسی کنونشن کو فالو نہیں کرتا. اور وہ جب اس کو سمجھ نہ آئے کہ میں نے کس طرح دشمن کو ٹارگٹ کرنا ہے, اپنے دشمن کو, تو وہ بچوں کا بھی قتل عام کرتا ہے. دیکھیں APS کے بعد آپریشن ضرب عضب, آپریشن رد الفساد کیوں لانچ کیا گیا؟ اس میں کوئی ابہام نہیں ہے کہ یہ دہشت گردوں کی کارروائی تھی. یہ ان دہشت گردوں کی کارروائی تھی جو آج بلوچستان میں بھی اپنی کارروائیاں کر رہے ہیں. یہ APS میں نہ حکومت کو شک ہے, نہ فوج کو شک ہے, نہ کسی اور کو شک ہے کہ یہ دہشت گردوں کی ایک مضمون کارروائی تھی, اور جو دہشت گرد کی سہولت کار بھی اس میں شریک تھے وہ کیفر کردار تک پہنچائے جا چکے ہیں. یہاں پہ 26th امینڈمنٹ جو ہے ابھی ریسنٹلی جو ہوئی ہے, اس کے اندر ہمیں ڈس انفارمیشن کے اگینسٹ جو ہم جا رہے ہیں, اگین اٹ از اے ریئیکشنری ٹیک. تو کیا اس طرح سے پالیسیز, از دیر پرابیبلٹی کہ اس طرح کی پالیسیز بن سکتی ہیں جو کہ پرو ایکٹیو ہوں ان نیچر؟ پہلی بات یہ, میں ابھی 1-2 انٹرنیشنل کانفرنسز میں یہ بات کر کے آیا ہوں. میں جس ملک میں گیا ہوں, میں نے ان سے ریکویسٹ کی, اپنے کاؤنٹر پارٹ سے بھی, ان کی گورنمنٹ سے بھی, کہ وائی کانٹ آل دا اسٹیٹس, نیشن اسٹیٹس آف دا UN گیٹ ٹوگیدر اینڈ ڈس انفارمیشن پہ ایک باڈی بنا لیں, جس طرح کلائمیٹ چینج پہ بنی ہوئی ہے, جس طرح کاؤنٹر ٹیررزم پہ بنی ہوئی ہے, اور ایک دنیا میں فیکٹ چیک بنا لیں, اس کے رولز اور SOPs بنا لیں کہ یہ فیکٹ چیک ہے اور یہ ویریفیکیشن کا سسٹم ہے, یہ کریڈیبل ہے, اس کے تحت پوری دنیا کے اندر پھیلنے والی فیک نیوز کو ہم کاؤنٹر کریں گے. یہ میں نے پروپوزل پہلی دفعہ دسمبر میں ٹرکی میں دیا تھا. اٹ واز ویل ٹیکن. ابھی سعودیہ میں اس کی بات کر کے آیا ہوں, چائنا میں اس کی بات کی ہے. So there needs to be an international system whereby disinformation and fake news can be countered proactively. ہمارے ہاں جتنے ادارے ہیں, ہر میڈیا ہاؤس نے اپنا فیکٹ چیک بنایا ہوا ہے. ڈان کا اپنا ہے, جیو کا اپنا ہے, ایئر وائی کا اپنا ہے, ٹو نیم اے فیو چینلز. بٹ وہ پھر ان کے اپنے سسٹمز پہ بیسڈ ہے. ہم یہاں پہ یہ ضرور کر سکتے ہیں کہ جرنلسٹ کی ایک باڈی بنا دیں فرام اکراس دا میڈیا ہاؤسز, کہ جرنلسٹ اس کے ممبرز ہوں, حکومت سے 1-2 لوگ لے لیں, پرائیویٹ سیکٹر سے ٹیکنیکل ایکسپرٹس لے لیں, اور وہ ایک ابو پار ایک فیک نیوز کو کاؤنٹر کرنے کا ایک وہ بن سکتا ہے. اس پہ میں کام کر رہا ہوں. I have not been successful, I will admit that.
ابھی ٹائم لگے گا, بٹ یہ اٹ از پارٹ آف مائی ایجنڈا ایز منسٹر انفارمیشن ٹو گو ٹورڈز دس سسٹم. آپ کا بہت بہت شکریہ. میں چاہوں گا کہ آپ انہیں تالیوں کی گونج میں رخصت کریں. میں اپریشیٹ بھی کرنا چاہوں گا کہ جس طرح سے انہوں نے سوالات لیے, اور آپ سب کا بہت شکریہ کہ آپ نے بڑے تحمل سے اچھے سے